अस्सलाम नाज़रीन, द डिबेट विद ज़ैद हामिद के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अजीम। पाकिस्तान की तश्कील से लेकर आज तक दो किस्म के निज़ाम हुकूमत रहे हैं, एक आमरियत दूसरा जमहूरियत। ये दोनों ही निज़ाम आवाम को सही तौर पर डिलीवर नहीं कर पाए हैं। जब डिक्टेटरशिप पाकिस्तान में मौजूद होती है उसकी ख्वाहिश की जाती है, जब जमहूरियत आती है तो फिर फौज को आवाज़ दी जाती है। क्या पाकिस्तान कहेगा कि कभी जमहूरियत होगी या कभी आमरियत होगी या कोई ऐसा तीसरा निज़ाम भी मौजूद है कि आवाम के लिए सही तौर पर डिलीवर कर पाएगा? इसी पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया आपने ज़ैद हामिद साहब, डिक्टेटरशिप भी हमने देख ली, जमहूरियत भी देख रहे हैं, क्या इन पाकिस्तान को चाहिए या कोई तीसरा निज़ाम बेहतर होगा पाकिस्तान के लिए? देखिए अजीम, अब वक्त आ गया है कौम ये फैसला कर ले कि हम जमहूरियत और डिक्टेटरशिप दोनों को आजमा चुके हैं। और पागलपन और दीवानगी की ये डेफिनेशन सयाने देते हैं कि एक ही बात को बार बार दोहरा दफा तवक्को किया जाए कि नतीजा मुख्तलिफ निकलेगा। जमहूरियत और आमरियत हम दोनों और पाकिस्तान के मसाइल इसमें हल नहीं हुए। 21वीं सदी में जो पाकिस्तान को क्यादत, जिस पाकिस्तान ने पूरी उम्मत मुस्लिमा को इकट्ठा कर उम्मत की क्यादत अपने हाथ में, जो पाकिस्तान जिसकी हां और ना में दुनिया के फैसले होने हैं, वो पाकिस्तान जिसने एक इस्लामी फलक कायम करना है, वो पाकिस्तान जिसने गजवा हिंद लड़ना है, जिसने फलस्तीन आजाद कराना है, पाकिस्तान इस पलीत और नापाक एंग्लो सैक्सन लॉ के ऊपर, इस सूद और रिबा के निजाम और इस नापाक सियासी निजाम से वो पाकिस्तान उभर नहीं सकता। जिस पाकिस्तान के नसीब में अल्लाह ताला ने यह शानदार तकदीर लिखी है, अल्लाह ताला ने माशी माशरती और अदलिया का निजाम भी दिया। हमारे बुजुर्गों ने यह बात बड़ी वाजे कही है कि पाकिस्तान में जो निजाम कायम होगा वो खिलाफत राशिदा का निजाम। बड़ा तंज किया जाता है, पहला सवाल यह किया जाता है खलीफा कौन होगा, यह अहमकाना और जवाब है। हम बात खिलाफत राशिदा के निजाम की कर रहे हैं, हम ये बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान पॉलिटिकल और इकोनॉमिक और सोशल सिस्टम्स को तब्दील किया जाए रेडिकली। इसको आप रिफॉर्म नहीं, खिलाफत राशिदा के निजाम की जरा वजाहत कीजिएगा, निजाम क्या है? उससे पहले हम आपको कुछ बातें, दुनिया की तमाम पॉलिटिकल साइंस की किताबों में यही पढ़ाया जाता है कि अब जमहूरियत ही हो सकती है, जमहूरियतें हो सकती हैं, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी हो सकती है, प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी हो सकती है, फ्रेंच मॉडल हो सकता है, डिक्टेटरशिप हो सकती है, उसके मॉडल्स हो सकते हैं, बादशाहतें हो सकती हैं, फौजी डिक्टेटर हो सकता है। इसे बाहर जाने ही नहीं देते ये आर्गूमेंट को। हम बात करते हैं एडम स्मिथ, आज पूरी दुनिया का सूद और रिबा का निजाम जो बना हुआ है, पूरी दुनिया का इकोनॉमिक सिस्टम एडम स्मिथ ने बनाया था, स्मिथोनियन इकोनॉमिक्स सारी की सारी आजकल ये कायम है। एडम स्मिथ कहता है, किसी का एक बदबख्त था, वो कहता है कि पूरी दुनिया में इंसानियत की तारीख ने कभी अमन हासिल किया है, आइडियल हुकूमत कायम की है, तो वो खिलाफत राशिदा के दौर में। मुसलमानों को शर्म से डूब मरना चाहिए इसकी ये बात सुनकर कि हम जो हमारा ओरिजिनल मॉडल है खिलाफत, हम उसकी तरफ नहीं पलटते। आए आपको मिसालें देते हैं जी। सईदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद 30 साल का अरसा जो चार खुलफाए राशिदीन गुजरे, सईदी रसूलुल्लाह ने अपनी हदीस मुबारक में फरमा दिया था कि मेरे पर्दा फरमाने के बाद 30 कायम रहेगी। हदीस शरीफ मौजूद है इसकी, और आप सईदना अबू बकर, सईदना उमर, सईदना उस्मान और सईदना अली के खिलाफ आए तो पूरे एग्जैक्ट 30 साल बनते हैं। यह वो दौर था कि जब मुसलमान तकरीबन चीन से लेकर सालों तक पहुंच चुके थे, पूरी इंसानी तारीख में कभी इतनी बड़ी हुकूमत और रियासत हुई थी, और इस रियासत में जो निजाम अदल कायम था, जो पॉलिटिकल मॉडल था, जो इकोनॉमिक मॉडल था, जिसके नतीजे में करोड़ों इंसान जो इसके अंदर रहा करते थे, एक बच्चा भी भूखा नहीं मरता था, एक इंसान भूखा नहीं रहता था, दुनिया की पहली वेलफेयर आई गई थी कि जहां बच्चा पैदा होता है उसको वजीफा लगा दिया जाता था, एक यहूदी बूढ़ा होता है उसको वजीफा दिया जाता था, दजला के किनारे कुत्ते को भूखा प्यासा मरता था तो खलीफा अपने आप को जिम्मेदार था, इराक में खच्चर को ठोकर लगती थी रास्ता खराब होने की वजह से तो खलीफा वक्त रिस्पॉन्सिबिलिटी। लेकिन ज़ैद हामिद साहब, तनकीद करने वाले तो ये भी कहते हैं कि खिलाफत के इन्हीं 30 साल मुसलमान आपस में नबरदास्मा भी थे। नहीं, इस 30 सालों में नहीं थे। बात यह है कि इस बात आप उस पोलिटिकल इकोनॉमिक और जुडिशियल सिस्टम की बात करें कि जिसके बाद सदियों तक इस्लामी सिविलाइजेशन खड़ी रही दुनिया में, उसके बाद चाहे अंदलुसिया में हुकूमत बनी हो, चाहे बगदाद की खिलाफत हो, चाहे मुसलमान खिलाफत बनाई हो, अगर कोई खैर दुनिया के किसी निजाम में थी, खिलाफत राशिदा से उसकी खैर वसूल की थी और रिसीव की थी। अभी दुनिया में जो वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट है, ये खिलाफत राशिदा में हजरत उमर ने कायम किया। अच्छा, बाज लोग ये बात करते हैं कि साहब खिलाफत राशिदा के कयाम के बाद, खत्म होने के बाद राशिदा कयाम नहीं की जा सकती। वो अगेन, इसकी दो दलीलें हम आपको दें कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस शरीफ है जिसमें आपने फरमाया कि खिलाफत राशिदा खत्म होगी, उसके बाद बादशाहतें आएंगी, तवील हदीस। फिर आपने फरमाया कि आखिर में एक दफा फिर खिलाफत अल्हा मिनाज नबुवत दोबारा कायम हो जाएगी।
وہ تو خلافت علی منہاج النبوہ آخری دور میں ہے جو چلے گی انشاءاللہ بہت عرصہ، لیکن جیسے بات کی کہ خلافت راشدہ ختم ہونے کے بعد بھی جب بھی مسلمان حکمران کچھ اچھے آئے کہ جنہوں نے خلافت کام نافذ کیا تو وہی خیر ان کو نصیب ہوئی جو خلافت راشدہ کے دور میں ہوتی تھی. مثال آپ کو عزیز کی دیتے ہیں، آپ امیت بادشاہ تھے، امیت خلیفہ تھے اور خلافت ہونے کے بہت عرصے کے بعد آپ تشریف لائے، 3-4 سال آپ نے حکومت کی اور اس وقت کے دور کا فساد پھیل چکا تھا اور قتل غارت اور تباہی اور بربادی اور دولت عمرہ کے بیچ میں گھومتی تھی، عدل اور انصاف نہیں رکھتا تھا اور اسلام کی تباہی سر پہ کھڑی ہوئی تھی، واقعہ کربلا ہو چکا تھا اور امت تقسیم ہوئی. اس وقت حضرت عمر بن عبدالعزیز تشریف لاتے ہیں، ایک شہزادے خلیفہ بنتے ہیں، اپنا سارا مال و اسباب صدقہ کرتے ہیں اور خلافت راشدہ کی طریقہ طرز پہ زندگی اختیار کرتے ہیں. سال کے اندر کاشغر، سمرقند اور بخارا سے لے کر اندلوسیا تک حکومت میں عالم یہ ہوتا ہے کہ لوگ زکات لے کر پھرتے ہیں، کوئی زکات لینے والا نہیں ہوتا. کوئی بدنصیب ترین مسلمان ہوگا جو یہ کہے کہ ہمیں یہ نظام نہیں چاہیے. ذہن بند ہیں جو غلام ہیں، نسل در نسل غلام ہیں، جنہوں نے یہ خیر دیکھی نہیں ہے، جنہوں نے کہتے پڑھی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں جی کہ پاکستان کا مستقبل جمہوریت پہ ہے. یہ نظام قائم کیسے ہوگا؟ کو بتا رہے ہیں سیدنا عمر بن عبدالعزیز نے کیونکہ قائم کر کے دکھا دیا تو یہ ایک دلیل دے خلافت راشدہ کے بعد بھی کوئی مسلمان حکمران اگر سیدنا عمر بن عبدالعزیز جیسی زندگی اختیار کرے تو اللہ اس کو یہ خلافت دے سکتا ہے. آئیے بتائیں کہ اس نظام میں ہے کیا. پہلے تو بات یہ کریں کہ اس نظام میں کانسٹیٹیوشن کیا ہوگا، اس نظام میں لیڈرشپ کیسے الیکٹ ہوگی، اس نظام میں ادب کیا ہے. بڑے بڑے فلاسفر آج کل خرافات بکتے ہیں کہ جی جمہوریت بھی خلافت راشدہ کی طرح ہی ہے، اس کو الیکٹ کرتے ہیں اپنی لیڈرشپ کو اور سارا کام جو ہے وہ کنسلٹیشن سے ہوتا ہے. خرافات کو تباہ کر دینے کی، دفن کر دینے کی ضرورت ہے. جو اسٹرینتھ ہے پہلے کی بات کرتے ہیں، پھر ہم جوڈیشل ماڈل کی بات کریں گے، پھر ہم اکنامک ماڈل کی بات کریں گے. تین مختلف ماڈل ہیں جو پلرز ہیں خلافت کے. پولیٹیکل ماڈل پر پہلے آئیے. جب سیدنا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتخاب ہوا، حضور کی ظاہری حیات مبارک میں آپ کا مقام اتنا تھا کہ مسلمانوں کو اس میں کمی نہیں تھی آپ کو خلیفہ بنانے میں. حضرت ابو بکر بائی ڈیفالٹ خلیفہ بنتے ہیں چونکہ حضور کی حیات مبارک میں آپ سے امامت کروائی، سگنل دے دیا کہ آپ خیر البشر ہیں. بعد سیدنا ابو بکر نے اپوائنٹ کیا حضرت عمر کو، ڈائریکٹلی اپوائنٹمنٹ کی. کہ حضرت عمر نے کمیٹی بنائی 6 آدمیوں کی اور کہا کہ ان میں سے کسی ایک کو خلیفہ بنا لو. عثمان کی شہادت کے بعد حالات ایسے تھے کہ سیدنا علی سب سے بہتر، اس وقت لوگوں نے ان کو خلیفہ بنا لیا. جو اسٹرینتھ ہے ایک خلافت راشدہ کے پولیٹیکل ماڈل کی کہ اس کے اندر فکس طریقہ نہیں ہے امیر کے انتخاب کا. جو رول ہے وہ آپ کو رول بتا دیں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کو یمن کی مہم پہ روانہ فرمایا. یمن کے لیے قاعدہ بن گیا ہے اسلامک جورسپروڈنس کا، اسلامک لا کا، اور پوچھا فیصلے کس طرح کرو گے. حضرت معاذ نے فرمایا سیدی رسول اللہ قرآن پاک سے. تو سیدی اگر تم کو قرآن میں نہ ملے تو، لوگ اس کا ترجمہ غلط کرتے ہیں، کہتے ہیں قرآن میں نہ ہو تو، ایسی بات نہیں ہے. سیدی نے پوچھا آپ کو نہ ملے تو سیدنا معاذ نے فرمایا سیدی پھر آپ کی سنت سے، آپ کی سنت مبارک نے معاملات کو کیسے حل کیا. سیدی بڑے خوش ہوئے، فرمایا ماشاءاللہ. پھر فرمایا اذا لم تجد، اگر تم کو میری سنت میں نہ، فرمایا سیدی اجتہد بالرائے، میں اپنی رائے سے فیصلہ کروں گا. سیدی اتنا خوش ہوئے، فرمایا یہ بات قیامت تک کے لیے. تو مسلمانوں کی جو جورسپروڈنس ہے قیامت تک کے آنے والے واقعات میں، کانسٹیٹیوشن ڈیفائن کر دیا یہاں پہ. ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے قرآن و سنت، ہمیں اس کے علاوہ کوئی ریٹن نہیں. خلافت راشدہ ماڈل میں جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ قرآن و سنت ہوگا، اس کے بعد اجتہاد. جب قائد اعظم سے پوچھا وکیلوں نے کہ پاکستان کا آئین کیسا ہوگا، تو قائد اعظم کو، یعنی بیرسٹر ان لا ہے، پوری دنیا کے قوانین پڑھ کر آئے ہیں، بار ایٹ لا ہیں، بڑے لائر ہیں دنیا کے، کانسٹیٹیوشنل لا. قائد اعظم کہتے ہیں میں کون ہوتا ہوں پاکستان کا آئین دینے والا، پاکستان کا آئین تو 1300 سال پہلے قرآن سنت. اسی بات کو بنیاد بنا کر قائد اعظم نے یہ بات کہی تھی. اور پھر اجتہاد کہتے ہیں آپ اس موقع اور وقت کے حالات کی مناسبت سے ایک کنسلٹیشن کے ذریعے، مشورے کے ذریعے آپ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے. جو اسلامک پولیٹیکل ماڈل میں، ایک اسلامک شورا کے ماڈل میں اور پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں بہت بڑا فرق ہے، واضح فرق دیکھ لیجئے گا. جو لوگ ان دونوں کو ایکویٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ قوم کو کیسے گمراہ کرتے ہیں. اگر ایک فیصلہ کرنا ہے کہ مثال کے طور پر قوم نے جنگ کرنی ہے یا نہیں کرنی، ایک سوال اٹھاتے ہیں کہ بھئی ہم نے انٹری یا نہیں کرنی، پرائم منسٹر کیا کرتا ہے؟ پارلیمنٹ میں بلا کے ووٹنگ کراتا ہے، ڈسکشن کرتی ہے، پھر کہتے ہیں جی یہ نیز اینڈ یس والے جتنے بھی ہیں کوئی ہاتھ کھڑا کر دیں، فیور میں جو مخالفت میں، تو قرارداد کی ووٹ آئے، حمایت میں 200 ووٹ آئے، لہذا جناب قرارداد پاس ہو گئی. یہ کہتے ہیں جب میجورٹی. خلافت میں ایسا نہیں ہے. خلافت میں کیا ہوتا ہے؟ حضرت ابوبکر میں تمام صحابہ کرام ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ایڈوائزری کونسل بیٹھی ہے، شورا بیٹھی ہے، فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ جو منکر اور مرتدین کے خلاف جنگ کی جائے یا نہ کی جائے، وہاں بھی وار کا فیصلہ کرنا ہے.
تمام صاحب سیدنا ابوبکر صدیق کو کہ سیدی حضور نے پردہ فرمایا ہے، مسلمانوں میں اختلاف پیدا ہو گئے، اس وقت منکرین زکات کے خلاف جنگ نہ کریں تو بہتر ہے. حتیٰ کہ سیدنا عمر، سیدنا عثمان، تمام صحابہ مشورہ دیتے ہیں سیدنا ابوبکر کو، ایڈوائزری ہوتی ہے، مشورہ ہوتا ہے، شورا ہوتی ہے، لیکن فیصلے کا اختیار میجورٹی پہ نہیں ہوتا، فیصلے کا اختیار وقت کے امیر. سیدنا ابوبکر فرماتے ہیں اگر مجھے اکیلا بھی جانا پڑا میں جاؤں گا منکرین زکات کے خلاف جنگ کرنے کے لیے. تمام ایڈوائزر ہوتی ہے، مشورے دیتی ہے، ایڈوائزری ہوتی ہے، کنسلٹیشن ہوتی ہے، وہ خاموش ہو جاتی ہے، اختیار امیر کے پاس ہوتا ہے. اب لوگ کہیں گے کہ یہ تو ڈکٹیٹرشپ ہو گئی. اس کا جواب، ڈکٹیٹر مشورہ نہیں کرتا، شورا نہیں کرتا، کنسلٹیشن نہیں ہوتی. ڈکٹیٹر سے یہ نہیں پوچھا جا سکتا کہ تم اپنی اکاؤنٹ دیکھیے. یہی تو کمال ہے کہ ہمارے ہاں خلافت کے ماڈل پہ بات ہی نہیں ہوتی ہے. اگر عمر ڈکٹیٹر ہوتے تو بڑھیا پوچھ ہی نہیں سکتی تھی ان سے، کہہ ہی نہیں سکتی تھی ان سے کہ آپ دو چادریں کہاں سے لائے. کسی ڈکٹیٹر سے دنیا میں، یہاں تو ڈیموکریٹ سے نہیں پوچھا جا سکتا کہ زرداری سے، نواز شریف سے پوچھے کہ تم حرام کی دولت کدھر سے کما کے لائے ہو، اب تمہاری آمدنی کیا ہے. اور وہاں پہ اس خلیفہ سے کہ جس کی ریاست چین سے پھیلی ہوئی ہے، اس سے کہا جا رہا ہے کہ دو چادریں تم کہاں سے لے کر آئے ہو، ہمیں بتاؤ. یہ ڈکٹیٹر ایسے نہیں ہوتے. تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ جو مجلس شورا کے ممبرس ہیں ان کی سلیکشن کیسے. ایگزیکٹلی، یہ بھی اسلامک پولیٹیکل ماڈل اتنا ڈائنمک ہے کہ دنیا کے ہر ماحول میں، ہر دور میں، ہر صدی میں ایڈوانسڈ ہے، اپلیکیبل ہے. یہی تو وہ اسٹرینتھ ہے کہ ہم ایک کانسٹیٹیوشنل رولس میں بند نہیں ہوتے، ہم پابند نہیں ہوتے کہ جی خاص قسم کا جو نامزدگی کے کاغذات جمع کرائے گا، اس علاقے سلیکٹ ہوگا، پھر پارلیمنٹ میں پہنچے گا. اس نظام کو ڈینائی کرنے کے بعد ہی آپ خلافت راشدہ کے ماڈل کی بات کر رہے ہیں. خلافت راشدہ کے ماڈل میں الیکشن کا طریقہ کار ہم یہی بتا رہے ہیں آپ کو. دیکھیے، آپ خلافت راشدہ کا ماڈل دیکھیں، پورے 30 سال میں کہیں کسی صحابی کو ووٹنگ کے ذریعے الیکٹ نہیں کیا گیا، کسی ایڈوائزر کو ووٹنگ کے ذریعے. وہاں پہ ایک رول تھا، کون قابل ہے، کون اچھا. حضور کی صحبت مبارکہ میں آپ دیکھیں تمام بڑے بڑے صحابی بیٹھے، غزوہ خندق مسئلہ ہو رہا ہے کہ جناب جنگ کیسے کی جائے گی، کوئی صحابہ نے مشورہ دیا کہ باہر نکل کے لڑتے ہیں، کسی نے کہا کہ اندر بند ہو جاتے ہیں. حساب سلمان فارسی، وہ کہتے ہیں میں نے ایران میں دیکھا ہے کہ ہم خندق بنایا کرتے تھے، وہاں بنا کے جنگیں کی جاتی تھی. زبردست مشورہ ہے، وہ مشورہ قبول کر لیا، تمام صحابی خاموش ہو، بریلینٹ فرمایا کہ مشورہ قبول ہے. باقی تمام بڑے بڑے کبار، بڑے بڑے کبائر صحابہ جتنے بھی موجود ہیں خاموش ہو جاتے ہیں. سیدنا سلمان کا فیصلہ قبول کر لیا گیا. حضرت عمر کے دور میں ایران فتح ہوتا ہے. اب ایران کا ایک جنرل گرفتار ہوتا ہے، بہمن اس کا نام ہوتا ہے، اس کو گرفتار کر کے حضرت عمر کے پاس. اب بہمن آتا ہے اور لا کے حضرت عمر کے سامنے اسلام قبول کر لیتا ہے. اصل ہے ایرانین پرشن آرمی کا کہ جو مسلمانوں کے خلاف لڑتا رہا ہے، بڑے بڑے صحابہ کو اس نے شہید کیا. حضرت عمر کے پاس آنا قبول کر لیتا ہے. حضرت عمر اس کو ایڈوائزر اپوائنٹ کر لیتے ہیں پرشین افیئرس پہ، کیونکہ ٹیکنوکریٹ ہے نا، اپنے جانتا ہے. یہی اسٹرینتھ ہے اسلامک پولیٹیکل ماڈل کی. زیادہ ہم سب یہ پھر ہم فیصلوں کی بات کر رہے ہیں، اس انداز سے فیصلے نہیں، ایڈوائزرز کی بات بھی کر. اگر یہ ایڈوائزرز کی ہی بات کر لیجیے، کہ ایڈوائزر کہاں سے آئیں گے، کیسے. اگر پاکستان کی بات کریں، 18 کروڑ عوام ہیں، 18 کروڑ عوام میں سے کچھ ممبرز کو آپ نے چوز کریں گے. دیکھیں آپ، پریزیڈنٹ اوباما کیسے کرتا ہے، انہوں نے خلافت راشدہ ماڈل لیے ہوئے. آپ ایک امیر سلیکٹ کرتے ہیں، امریکن لوگ کیا کرتے ہیں کہ اپنا صدر انتخاب کر لیتے ہیں، وہ بھی کیا اس کی ڈیٹیل میں. اب اوباما کا اختیار، آپ نے کبھی سنا ہے کہ اوباما کے ساتھ جتنا سٹاف ہے کس طرح ہوتی ہے؟ آپ نے کبھی یہ سنا ہے کہ اس کا سیکرٹری آف سٹیٹ جو ہے اور سیکرٹری آف ڈیفنس جو ہے، جو پوری حکومت امریکہ کی چلاتے ہیں، ان کی الیکشن کیسے ہوتی ہے؟ اوباما اپنی مرضی سے لے کر آتا ہے. اور یہ ان کو تو ہمیں امریکن ماڈل درکار ہے، ہمیں خلافت راشدہ کا ماڈل. امریکہ نے خلافت راشدہ سے ماڈل لیا ہوا ہے. آپ کو امریکہ سے جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو ویسٹرن پارلیمنٹ ڈیموکریسی لینے کی ضرورت نہیں ہے. امریکہ کا جو اسلامی حکومت ہے، ہم آپ کو یہ مثال، اگر یہ کہا جائے کہ وہ ماڈرن شکل ہے تو وہ ٹھیک ہوگا؟ بالکل غلط بات ہوگی. اس لیے کہ خلافت راشدہ کے بھی ضرورتی بات کرنے دینا، سور بھی ہے، اکاؤنٹبلٹی کا فیکٹر بھی ہے، جوڈیشل. یہ تو نظام ہمیں سلیکشن نہیں، سلیکشن بھی نہیں ہے، خلافت راشدہ پہ بیس نہیں. خاص ترکیب میں قوم رسول ہاشمی اپنی قیاس نہ کر اقوام مغرب پر. ہم یہ بات آپ کو کہہ رہے ہیں کہ دنیا میں اگر کوئی خیر موجود ہے تو اس نے کہیں نہ کہیں خلافت. اگر مغرب نے ٹیکنالوجی میں ایڈوانس کیا ہے اور وہ ٹیکنالوجی ہم اڈاپٹ کرتے ہیں، تو اگر نظام حکومت یا سوشل کوئی بہتر وہ لے کر آتے ہیں تو وہ اڈاپٹ کرنے میں کباہت کیا ہے؟ آپ ٹیکنالوجی سے ایڈوانس ہوتے نہیں ہیں نا، مغرب کا معاشرہ گیا. یہ تہذیب اپنے خنجر سے آپ خودکشی کر رہی ہے. سوشل لائف، فیملی لائف تباہ ہو گئی، عورتوں کی حرمت تباہ ہو گئی، بیان تباہ ہو گیا. وہ ٹیکنالوجی جو سیکولر ہو، لادین ہو، جدا ہو دین سیاست سے، جہاں رہ جاتی ہے چنگیزی، آپ کرتے ہیں مغرب کے معاشرے کو، تو یہ قباہت ہے اس کے اندر. ہم بات یہی کر رہے ہیں کہ دیکھیے، اللہ تعالیٰ شرک قبول نہیں کرتا. ہمیں کوئی اسلام کو مغربی ڈیموکریسی سے جوڑنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے اکنامک سسٹم سے جوڑنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے جوڈیشل سسٹم کو اینگلو سیکسن لا سے جوڑنے کی ضرورت نہیں ہے. ناروے، ڈنمارک اور سویڈن میں اور ان معاشروں میں بھی ہے، وہاں دیتا ہوگا انصاف ان کو، لیکن ہم قبول نہیں کر سکتے. اینگلو سیکسن لا قرآن و سنت سے متصادم ہے،
ان کی جوڈیشری ان کی اکانومی بہتر ہو، سود اور ربا کے اوپر مبنی ہے، ہم قبول نہیں کر سکتے۔ وہ سور اور شراب پیتے ہوں گے، ان کی صحت اچھی ہو، قرآن کہتا ہے کہ تم ان کے جسموں کو دیکھو تم حیران ہو جاؤ گے کتنے پلے ہوئے جسم ہیں ان کے، تم کے جسم، لیکن ان کے اندر کی جو غلاظت اور جو آخرت میں ان کے لیے جو جہنم کے عذاب رکھے ہوئے، تو ہم ان کے شراب اور سور نہیں پی سکتے نہ کھا سکتے۔ ہمارا خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی، ہم بتا رہے ہیں کہ دیکھیے ڈیموکریسی کو لوگ کمپیئر کرتے ہیں کہ یہ بھی خلافت راستہ کی کوئی شکل ہے، اس سے بڑا بات نہیں۔ ابھی ہم نے آپ کو بتا دیا کہ ڈیموکریسی میں رول آف دا میجورٹی ہوتی ہے، خلافت راستہ میں رول ہوتی ہے، جو خلیفہ ہوگا وہ فیصلہ کرے گا، چاہے پوری پارلیمنٹ یا ایڈوائزری کاؤنسل اس کے خلاف۔ بریک کی طرف جانا ہے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو یہ جاننے کی آپ سے کوشش کریں گے کہ مسلم امہ میں آج کل یہ خلافت راشدہ کا ماڈل موجود ہے، اور اگر نہیں ہے تو اب تک یہ کیوں نہیں ہو پایا۔ بریک کے بعد اس حوالے ڈیبیٹ ود زید حامد میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ زید حامد صاحب، جس طرح سے بریک پہ جانے سے پہلے آپ نے تذکرہ کیا کہ ماڈل میں فیصلہ امیر کرتا ہے، اتھارٹی ہوتی ہے جس کے پاس، فیصلہ اس کا ہوتا ہے، باقی سب لوگ کر رہے ہیں، لیکن یہ امیر کا انتخاب کیسے ہوگا آج کے دور میں؟ دیکھیے ہم نے بات کہی نا آپ کو کہ آپ کے سامنے اسٹرینتھ ہے خلافت راشدہ ماڈل کی، جو کانسٹیٹیوشن ہے، جو آئین، وہ قرآن و سنت، جو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے آپ کو بالکل کلیئر مل جاتا ہے۔ کیا کرتے ہیں؟ قرآن پہ فیصلہ کرتے ہیں، سنت پہ، پھر اجتہد بالرائے، پھر اپنی رائے سے فیصلہ کرتے ہیں۔ اور یہی صحابہ کرام نے کیا، سیدنا ابو بکر کا انتخاب اور طریقے سے ہوا، سیدنا عمر خان کا اور، سیدنا علی کا اور۔ یہی اسٹرینتھ ہے ہمارے پولیٹیکل ماڈل کی کہ آپ اس کو موروثی بناتے، باپ کا بعد اس کا بیٹا نہیں بنتا، آپ اس کو ڈکٹیٹرشپ نہیں بناتے، آپ کوشچن تو گائیڈ لائنز نہیں بنا دیتے کہ جی بس اسی کے اندر رہ کے کرنا ہے، اگر اس سے کیا تو آئین کی وائلیشن ہوگی، آرٹیکل 6 اور 3 آپ جیل میں چلے جائیں گے چونکہ آپ نے وائلیشن کر دی۔ وہ سارے رائے جو آرٹیکل 6 اور آئین کانسٹیٹیوشن ہے، بلکہ کاپی ہے کہ یہ رائے ہے، اجتہد بالرائے میں آتا ہے یہ، ہم نے ہماری رائے تھی کہ ہم نے ایسے کیا، اس کو جب چاہیں چاہیے۔ اتحاد کا اسٹرینتھ ہی ہے یہ۔ علامہ اقبال نے جو اپنی ایک کتاب لکھی تھی ریلیجیس تھاٹ ان اسلام، بڑی امپورٹنٹ اور کریٹیکل کتاب تھی، اس کے بعد اقبال نے دوسری کتاب لکھیں، کیونکہ امت مسلمہ جو ہے جب سے چار فقہ بنے ہیں اس کے بعد سے اجتہاد ختم ہو گیا ہے، یعنی امام ابو حنیفہ، احمد بن حنبل، مالک اور شافی، صدیاں گزر گئی نا، آج اسماعیل اور کھڑے ہو گئے، اب ضرورت ہے کہ ایک نیا فقہ ایجاد کیا جائے جس کی بنیاد قرآن و سنت، احمد بن حنبل، مالک اور شافی کر سکتے ہیں، تو کوئی پابندی تو نہیں ہے نا، کوئی رکاوٹ نہیں ہے اس بات میں کہ نیا فقہ تھا، جدید دور کے مسائل کو سامنے رکھتے ہوئے جہاں پہ پچھلے فقہ میں آپ کو جواب نہیں ملتے، کہتے تھے کہ ایک نئی کتاب لکھیں، ریکنسٹرکشن آف لیگل تھاٹ ان اسلام، ایک اسلام کے اندر ایک لیگل تھاٹ کیا ہو، بتایا جائے کہ 21ویں صدی کے تقاضے۔ دیکھیے پہلے کبھی بھی کریڈٹ کارڈ نہیں ہوتا تھا پوری دنیا میں، کبھی پوری اسلامی دنیا کے یہ مسائل ہی نہیں تھے کہ دو مسلمان لاہور کی سڑکوں پہ تجارت کریں کریڈٹ کارڈ، اور نیو یارک میں بیٹھا وہ یہودی اس میں سے اپنا حصہ نکال لیں، یہ مسئلے امت مسلمہ کو کبھی پیش نہیں آئے تھے۔ یہ آج کے دور کے مسائل کہ آپ سارا کھانا مغرب اور یورپ سے امپورٹ کر کے کھاتے ہوں، اس کے اندر لگے ہوئے وہ حلال ہے کہ حرام، اسی کنفیوژن کے نتیجے میں یہ ہوا کہ مسلمانوں نے فتوے جاری کر دیے۔ امریکہ میں ایسے ایسے مولوی ہیں جنہوں نے فتوے جاری کر دیے کہ آپ حرام گوشت کھا سکتے ہیں، کھانے سے پہلے کلمہ پڑھ لیں۔ اسی کا نتیجہ یہ نکلا کہ اجتہاد نہیں تھا مسلمان دنیا میں، آپ فیصلہ نہیں کر سکتے تھے کہ ہم کیا کریں، ہر مولوی نے فتوے جاری کرنے شروع کر دیے، ایسے ایسے فتوے مولویوں نے جاری کر دیے کہ آپ اگر بینکوں سے ڈیل کرتے ہیں تو سود اور ربا تو کر لیں، فرق کوئی نہیں پڑتا، مجبوری ہے آج کے دور میں۔ ایسے ایسے فتوے جاری کر دیے مولویوں نے کہ آپ مرد کو تنگ کیا جاتا ہے تو مسلمان عورتیں حجاب اتار دیں، بغیر حجاب پھری کریں تاکہ لوگ ان کو تنگ نہ کیا کریں۔ ضلالت کی پھر آخری حدیں پار ہونے لگی کہ جب مسلمانوں میں لیگل تھاٹ 21ویں صدی کے حوالے سے اعلان نکالا گیا، اور یہ کرائسس اپنی جگہ آج بھی موجود ہے۔ تو بات ہم جو کر رہے ہیں کہ جو پولیٹیکل ماڈل کی اسٹرینتھ ہے، جو شروع میں ہم کمپیرزن آپ کو دے رہے تھے کہ ڈیموکریسی میں جو رول آف دا میجورٹی، جو آج کی پولیٹیکل ڈیموکریسی میں آپ دیکھتے ہیں، اس کا ڈائمیٹرکلی اپوزٹ ہے خلافت راشدہ ماڈل۔ ہم کو سینس ملتی ہے کہ خلیفہ اکاؤنٹیبل بھی ہے، اس کو اقبال نے لفظ استعمال کیا ہے بینوولنٹ، عجیب و غریب لفظ ہے، یہ پولیٹیکل سائنس کی ہسٹری میں ایسا لفظ استعمال نہیں ہوتا۔ اقبال نے اس کو کہا ہے کہ جوڈیشری اکٹھی ہونی ضروری ہے، یہ اقبال کے الفاظ ہیں، یعنی جنید بغدادی کا فقر، حضرت جنید بغدادی فقیری، ان کا آزانہ پن، ان کی روحانیت، ان کا علم، ان کا نور، ان کا تقویٰ، ان کا کردار، ان کا، اور ساتھ ارد شیر بادشاہ کی پولیٹیکل اینڈ ملٹری اسٹرینتھ، جب یہ چیزیں کنورج کریں میں تو یہ خلافت راشدہ کہلائے گی۔ تو زیادہ ہمیں سب 18 کروڑ عوام میں سے ایک امیر ہم نے منتخب، کائنڈلی گائیڈ اس دی وے۔ دیکھیے ہم آپ کو بتایا نا، جب حضرت عمر بن عبدالعزیز ایک شہزادے تھے، کہ جب بازار سے گزرتے تھے تو لوگوں کو گھنٹوں خوشبو آتی رہتی تھی کہ یہاں سے عمر بن عبدالعزیز گزر کے گئے، تجارت اور مال اور دولت کا یہ عالم تھا کہ دنیا کے مشہور امیر ترین آدمیوں میں سے شامل تھے۔ لیکن خلافت کا بوجھ پڑا، اللہ نے فقیر کا دل بدل دیا۔ تو یہ بوجھ پڑے گا کیسے؟ تو دل بدل دیا لوگوں نے، امیہ دور میں اتنا فساد پھیل چکا تھا، اتنا فساد پھیل چکا تھا کہ اتنا قتل و غارت اور تباہی، جو آج پاکستان میں حال آپ دیکھ رہے ہیں،
تو اس وقت کے جو اشرافیہ تھی، جو فوج تھی، جو عمرہ تھے، انہوں نے کہا یہ بچنے کا کہ کسی اچھے آدمی کو لے آؤ، ان کو لایا گیا، وہ خود اپنے انہوں نے نہ کوئی الیکشن ہوا نہ وہ پیچھے بھاگے لوگوں کے، لوگ ان کو گھسیٹ گھسیٹ کے لاتے، پھر عمر عبدالعزیز زمین پہ روتے تھے پٹتے تھے کہ مجھے نہ میں کیسے اٹھاؤں گا۔ اسی طرح جیسے ہم بات کرتے ہیں، جب ہم بات کرتے ہیں ٹیکنوکریٹک کیئر ٹیکر کی، جو ہم لفظ استعمال کرتے ہیں، کوئی لے کر، کیونکہ ملک میں کیوس اور انارکی اب اس حالت میں پہنچ چکی ہے، ملک تباہی کی بربادی کے ایسے دور پہ آ چکی ہے، اگر آپ میجورٹی سے انتخابات کروا کے پولیٹیکل پارٹیز اور ڈیموکریسی کے ذریعے لائیں گے تو اللہ کے زرداری، الطاف حسین اور اسفندیار ولی اور نواز شریف کے علاوہ کوئی آپ کے نصیب میں نہیں آئے گا۔ جو ٹیکنوکریٹ بات کر رہے ہیں، یہ جو پاکستانی نظام ہوگا جو ایک نئی شکل میں آئے گا، اس کا ماڈل ہم نے پاکستان میں امپلیمنٹ کرنا ہے، تو امیر کو ہم کیسے چوز جی ہم بتائیں۔ یہاں پہ میں آپ کو بڑی مزے کا، ماؤ زے تم چائنا کا سربراہ تھا، چائنا کا بادشاہ تھا، پورے اس نے مسلمانوں سے کہا، باقاعدہ ماؤ زے تم کا یہ بڑا مشہور بیان ہے جو مسلمانوں کا ڈیلیگیشن گیا ماؤ زے تم سے ملنے کے لیے، ماؤ زے تم ان سے کہتا ہے یہ قوم تو ایک بھنگی نشئی قوم تھی، یہ دنیا کے سب سے کاہل ترین قوم تھے، 100-150 سال سے جاری تھی دنیا کا، یہ کوئی کام نہیں کرتے تھے، میں نے اس قوم کو زندہ کر کے دنیا کی ایک عظیم ٹھان لی اور بنا دیا، زندہ کر دیا، ایک ملک حاصل کر لیا، اور میں نے کیا کیا کہ میں نے یہ لاکھوں کی نشئی جو قوم تھے ان سے مشورہ نہیں لیا، ان میں میں نے بندے جو مجھے پوری چینی قوم میں اچھے لوگ نظر آئے میں نے ان کو جمع کیا، ان کو اپنا مشیر بنایا، اپنے ساتھ رکھا، اور ان کے مشورے سے ہم نے چین کو ٹھیک کیا، باقی قوم کو ہم نے چھوڑ دیا قابل نہیں تھے۔ تو کہا کہ آپ کے قرآن میں لکھا ہوا ہے، ماؤ زے تنگ کہتا ہے مسلمانوں سے، آپ کے قرآن کے جاننے والے کبھی بھی ان کے برابر نہیں ہو سکتے جو جاہل ہوں، تو آپ ایسا کیوں نہیں جاننے والوں کا ایک گروہ بنا لیں اور ان کے مشورے سے اپنی قوم کو ٹھیک کریں، آپ کو پتا نہیں ہے کہ ہجوم آبادی کبھی بھی، اللہ کی قسم یہ ہدایت وہ چنیا وہ مشرک دے رہا ہے مسلمانوں کو جو ہمارے قرآن مسلمانوں میں قرآن میں دیکھیں، قرآن میں صاف لکھا ہوا ہے کہ اگر تم لوگوں کی اکثریت ہو وہ تمہیں گمراہ کر دے گی۔ اقبال نے اسی لیے یہ بات کہی تھی کہ جمہوریت وہ نظام ہے جس میں انسانیں تولا نہیں کرتے، علامہ اقبال کا ووٹ اور ایک ہندو مشرک جاہل کا ووٹ جو اسلامی ریاست میں رہتا ہے برابر کیسے ہو سکتا ہے؟ جمہوریت کو آپ ریجیکٹ کر چکے ہیں، اس کے بعد ہی ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ خلافت راشدہ کا ماڈل ہونا چاہیے، لیکن اس خلافت راشدہ کے ماڈل میں جس طرح سے آپ نے کہا کہ ایک شخص اٹھے گا وہ قوم کو آگے لگا لے گا، مختلف طریقے یا پھر جاننے والے اکٹھے ہوں گے، یہ اکٹ کیسے ہوگا؟ اس کو کسی کانسٹیٹیوشن میں نہ پھنسائیں، حالات کے مطابق اللہ جس بندے کو سامنے قبول کریں، حالات تاریخ وہ شخص ویزیبل ہے پاکستان میں، پاکستان بننے سے پہلے کیا ہندوستان کے مسلمانوں کے سامنے کوئی قیادت تھی؟ ایک صاحب نظر بھیجا، اقبال نے پوری دنیا میں نظر دوڑائی، جنہ کو سلیکٹ کیا اقبال نے سلیکٹ کیا، اور اقبال کا جو سٹیچر تھا، جو مقام تھا، اقبال نے قوم سے کہا، انگریز ہے، کہتے ہیں انکرپٹیبل ہے، انپرچیزیبل ہے، بکے گا نہیں، تمہیں فروخت نہیں کرے گا، کوئی نہیں سکتا، علم ہے اس کے پاس، قابل ہے، بنا لو۔ قائد اعظم کو خود یقین نہیں تھا کہ میں اسے لے گئے، اقبال پیچھے پیچھے گئے واپس لے گئے، پھر سیدی رسول اللہ نے ہدایت دی، حکم فرمایا کہ جاؤ قائد اعظم۔ اسی طرح دیکھیں اللہ تعالیٰ یہ بندے آپ کو بھیجے گا۔ صلاح الدین ایوبی کیسے آ گئے؟ صلاح الدین ایوبی مصر کی حکومت کے ایڈوائزر تھے، جب انہوں نے یہ دیکھا کہ مصر کی حکومت بغاوت کر رہی ہے، عمر صلیبی جنگیں چل رہی تھی، بیت المقدس شریف صلیبیوں کے پاس جا چکا تھا، نور الدین زنگی نے رستہ روکا ہوا تھا، شام کے رستے کی طرف سے راستہ روکا ہوا تھا صلیبیوں کا، صلیبی وہاں سے نہیں آ سکتے تھے، تو صلیبی مصر کے راستے آنا چاہ رہے تھے، اور انہوں نے مصر کی حکومت کو خرید لیا جیسے آج کی مصر کی حکومت کو خریدا۔ تو صلاح الدین ایوبی مصر کی فوج کے ایڈوائزر کے پاس تھی، ایڈوائزر تھے، انہوں نے کو کر دیا، مصر کی حکومت کا تختہ الٹ دیا، مصر اور شام کی حکومت اور مصر کی حکومت مل گئی، اور دونوں مل کر ایک، تو صلاح الدین ایوبی آج کی زبان میں انہوں نے کو کر کے ڈکٹیٹرشپ کے ذریعے مارشل لاء لگایا، لیکن آج پوری دنیا ان کے کو کا ذکر، یہ ذکر کرتی ہے کہ امت رسول کا سب سے بڑا محافظ صلاح الدین ایوبی، جس نے امت کی آبرو بچائی۔ تو مسلمان کوئی پابندی نہیں ہے، یہی تو خلافت راشدہ ماڈل ہے۔ یعنی جنرل راحیل شریف کرتے ہیں یا مارشل لاء لگاتے ہیں پاکستان میں، تو وہ بھی خلافت راشدہ ماڈل کے امیر بن سکتے ہیں؟ دیکھیے ایوب خان نے بھی لگایا تھا، وہ کوئی خلافت راشدہ ماڈل کا کو تو نہیں تھا نا، کو تو جنرل سی سی نے بھی کیا، راشدہ ماڈل نہیں ہے۔ خلافت راشدہ ماڈل اس وقت بنے گا جب اس کی بنیاد قرآن و سنت پہ، اللہ کے امیر تھے پھر، بنیاد قرآن و سنت پہ ہوگی۔ ضیاء الحق نے جو مارشل لاء لگایا تھا وہ ایڈمنسٹریٹو تھا، کوشش کی بعد میں قرآن و سنت نافذ کرنے کی، مارشل لاء تو ایڈمنسٹریٹو تھا، حالات خراب ہو گئے ملک میں، کو کر دیا۔ لیکن کہ اللہ کے بندے اسی طرح آئیں گے، یا ان کو آپ ٹیکنوکریٹ ریاست کا کوئی ادارہ، ٹیکنوکریٹ کورٹ ہو، آرمی ہو، اشرافیہ ہو، پڑھے لکھے لوگوں کہیں کہ جی یہ اچھا آدمی ہے، خدا کے واسطے اس کو صدر، موئن قریشی امریکہ میں رہتا تھا، سود خور بینکر،
پاکستان میں کیسے حکمران بن گیا؟ کچھ یہودیوں نے مینوور، یہودیوں نے پلان کیا کہ ایک حکومت جا رہی ہے اس کو لے کر آتے ہیں، بینکر کو 90 دن کے لیے آئے گا، اس میں پاکستان کو فروخت، یہودی مینوور کر کے پاکستان میں سود خور بینکر کو لا سکتے ہیں، تو پاکستان کے پیٹریوٹ اور آرمی اس مینوور کر کے ایک اچھا آدمی کیوں نہیں لا سکتے؟ شوکت عزیز آئے تھے، وہ بھی یہودیوں کی مینوورنگ تھی، ظاہر ہے سٹی بینک کا بینکر تھا، سود خور پاکستان کا بیڑا غرق کیا، مشرف واز پارٹ آف دیٹ گیم، مشرف تو بیوقوف آدمی تھا، پارٹ آف دا گیم بنا نا، ظاہر ہے ریسپانسبلٹی، بات پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، ہم جس چیز سے روا رہے ہیں اس کو ڈیویٹ نہ کریں، جو ڈیموکریسی ہے ڈکٹیٹرشپ بھی نہیں ہے، ڈکٹیٹرشپ بھی نہیں ہے، خلافت راشدہ ایک الگ ایسنس ہے، الگ روحانی، خلافت راشدہ کی بات کرتے ہیں، پولیٹیکل ماڈل کی بات کرتے ہیں، جو ان حالات میں اپوائنٹمنٹ کیسے ہوئے، سیدنا عثمان شہید ہو چکے تھے، بغاوت پھیل چکی تھی، کرائسس ہو چکا تھا، نے سیدنا علی سے فرمایا کہ آپ ہی رہ گئے ہیں، باپ ہی سنبھالیں، اور کوئی آپشن ہی نہیں ہے، تو اسی طرح بہت سارے آپشن ہیں، سیدنا ابوبکر نے جب پردہ فرمایا تو ملک میں اسٹیبلٹی ہو چکی تھی، ساری بغاوتیں ختم ہو چکی تھی، 10 سال اسٹیبل پیریڈ ملا، اس لیے فتوحات کا ایک کمال تھا ان 10 سال کے اندر پھیلا، حضرت اس کو مومنٹم ملا اسٹیبلٹی کا، لیکن آخری دور میں انارکی ہو گئی، لیکن آج کے دور میں 18 کروڑ عوام اٹھ کر کہ آپ آئیے اور کیا، ایک بات یاد رکھیے گا، جس نے 18 کروڑ عوام کی مرضی کی یا حکومت بنانے کی کوشش کی وہ ہلاک ہو جائے گا، کیونکہ زندگی ہے جس میں انسانوں کو گنا کرتے ہیں، تولا نہیں کرتے، ان انسانوں کو جمع کریں جن کو تول سکتے ہیں، زیادہ میں فرمایا کہ عرب میں بھی جب انتشار تھا تو وہاں کے مسلمانوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہ آپ آئے اور امیر بنے، اب آپ کو سمجھیے، اس وقت خلافت جو تھی وہ چین سے اسپین کے قریب تک پھیلی، کیا ان سب مسلمانوں سے مشورہ کیا گیا، پورے ملک میں ریفرنڈم کرایا گیا؟ نو، جو مدینہ صافیہ جو ایلیٹ تھے، اصحاب بدر کے تھے، جو بیت رضوان کے صحابی تھے، جو مہاجر تھے، جو انصار تھے، انہوں نے فیصلہ کر لیا، کا سمے نہ واتانا، جو ان بڑوں نے فیصلہ کیا ہم قبول کرتے ہیں، اس معاشرے میں درجات تھے، خلافت راشدہ ماڈل اشرافیہ کے ہاتھ میں ہی رہے گی، دیکھیے اشرافیہ ہی کے ہاتھ میں رہ سکتی ہے، ہر جگہ ایسا ہی ہے، امریکہ میں کیا پورے عوام الناس کی رائے سے فیصلے ہوتے ہیں؟ امریکہ کی جو اشرافیہ ہے، جو زائنسٹ ہیں، جو کون ہیں، جو ایوینجلیکل کرسچن زائنسٹ ہیں، جو میڈیا کنٹرول کرتے ہیں، جو ملٹی نیشنل کارپوریشن کنٹرول کرتے ہیں، وہ فیصلے میں کون حکمران کرے گا؟ آپ کے خیال میں امریکہ کے عوام فیصلہ کرتے ہیں؟ کوئی بہت ہی الو کا پٹھا ہوگا جو یہ سمجھتا ہے کہ امریکہ کا صدر بنتا ہے، آپ کو بہت ہی زیادہ احمق ہوگا جو یہ سمجھتا ہے کہ جمہوریت اسی کے نتیجے میں انگلستان کے اندر تو 2 پارٹیز کے درمیان سے وزیر اعظم سلیکٹ ہوتا ہے، یہ ساری منوخت خور بینکر کرتا ہے جس کو اقبال نے کہا تھا یورپ کی رگے جہاں پنجہ یہود میں، آپ کے خیال میں پاکستان ڈیموکریسی ہوتی ہے یہ جو ووٹ لوگ ڈالتے ہیں ان کی رائے کے مطابق لوگ حکمران اوپر آتے ہیں، ریگنگ آج تک نام سنا، ایک ریگنگ ایک چیز ہوتی ہے، کون فیصلے کرتا ہے، کون ووٹ ڈالتا ہے، جھرلو کون پھیرتا ہے، گنتا کون ہے رزلٹ، امریکن الیکشن میں بھی جھرلو پھیرا جاتا ہے، یہاں بڑا آرگنائز جھرلو ہوتا ہے، کیمپنگ ہے، میڈیا کنٹرول کیا جاتا ہے، رون پال ایک سینیٹر ہے جو پریزیڈنٹ کے الیکشن کے لیے کھڑا ہوتا ہے، پوچھ کرتا ہے اس کو، اس کی ریلی اس کو فنڈنگ ہی نہیں ملتی، اس کو پروجیکشن ہی نہیں ملتی، باقاعدہ مینوور کیا جاتا ہے، سارے جھرلو پھیرے، اور یہی ہم بات آپ سے کر رہے ہیں، دیکھیے کہ جب ایڈم سمتھ یہ کہہ رہا ہے کہ انسانی تاریخ میں خلافت پولیٹیکل جوڈیشل اکنامک ماڈل نہیں ہے، تو جس کافر کی بات پر آج آپ نے پوری دنیا کا اکنامک سسٹم بنا، خود یہ کہہ رہا ہے کہ خلافت راشدہ ایک ایسا آئیڈیل ماڈل ہے جو انسانیت کے خواب و خیال سے باہر ہے کبھی، تو ہمیں پھر کس کی بدعا لگی ہوئی ہے کہ ہم خلافت راشدہ ماڈل کی طرف نہیں جاتے؟ زیادہ ہم ادھر ایک بریک کی طرف واپس آئیں گے تو یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ خلافت راشدہ کا یہ ماڈل پاکستان میں امپلیمنٹ کب ہوگا، آغاز کیسے امپلیمنٹ ہو جاتا ہے، تو اس کے فوائد کیا ہوں گے؟ بریک کے بعد ڈیبیٹ میں زید حامد میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، بریک پہ جانے سے پہلے زید حامد صاحب کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان نہ تو مارشل لا سوٹیبل ہے نہ ہی ڈیموکریسی یہاں پر ڈیلیور کر پائی ہے، یہاں خلافت راشدہ کا ماڈل، زید حامد صاحب اس کی ابتدائی شکل تو آپ نے بتائی لیکن ابھی تک ہمارے ناظرین یہ سمجھ رہے کہ یہ امیر منتخب کیسے ہوگا، آپ نے بہت ہی تاریخ سے مثالیں دی لیکن 18 کروڑ عوام میں سے کون سا وہ ہم سمجھنے سے ابھی بھی قاصر ہیں، لیکن جس ماڈل کی آپ بات کر رہے ہیں اس قسم کیا ہوگا؟ دیکھیے آپ نے پہلے سوال جو کیا اس کو طریقہ بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، ہم آپ کو دیتے ہیں امریکہ کی مثال، آپ کو دیتے ہیں دونوں ملکوں کی مثال لے لیں نا، وہ کیا کرتے ہیں، ایران میں ان کا جو ان کی جو شورا ہے، جو ایڈوائزری ہے، جو سپریم کورٹ ہے، جو الیکشن کمیشن ہے، آپ یہ کہہ لیں، وہ پورے ایران سے 6 بندے سے اور پھر ایرانی قوم سے کہتے ہیں کہ ان 6 میں سے جس کو چاہو صدر بنا لو، اب 7واں بندہ، اب یہودی اور سی آئی اے پیسے ڈال کے الیکشن انجینئر نہیں کر سکتے کیونکہ جو 6 بندے ہیں وہ اپروڈ الیکشن کمیشن کے، پوری ایرانی قوم جانتی ہے کہ یہ ٹیسٹڈ اور ٹرائل اور صادق اور امین بندے، امریکہ میں پیس کر کے 2-4 بندے سامنے لے آتے ہیں، پھر قوم سے کہتے ہیں ووٹ ڈالو، جس کو ووٹ ڈالو گے ہوتا یہودیوں کو یاد، امریکی ماڈل اڈاپٹ کر ماڈل لے لیں، ایرانی ماڈل خلیفہ حضرت عمر کا ماڈل ہے، حضرت عمر نے کیا کیا تھا، حضرت عمر نے 6 بندوں کی ٹیم بنائی تھی، آپ جو مرضی، اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ نہ آپ ایرانی ماڈل لیں نہ آپ امریکن ماڈل لیں، آپ حضرت عمر کا ماڈل لیں، حضرت عمر نے کہا تھا، جن کے نام دیے تھے مسلمانوں سے کہا تھا جو مدینے میں موجود تھے، کوئی پوری دنیا میں اس کو خلافت پوری دنیا میں پھیلی تھی، مسلمانوں سے کہا کہ ان 6 میں سے کسی ایک کو خلیفہ بنا لو، اور اگر ان میں سے خلیفہ بننے پہ تم فیصلہ نہ، کتنا سخت حکم تھا، کہنے لگے اگر 3 دن کے اندر فیصلہ نہ ہو
ان ساروں کو قتل کر دینا پھر جس کو مرد. ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں, یہ چھ افراد کیسے آئیں گے؟ دیکھیے وہی آپ نے بات کی, آپ کا الیکشن کمیشن ہے نا, وہ کیسے الیکشن کمیشن پہلے چھ افراد کو سلیکٹ کرے؟ آپ مثال دے رہا ہوں میں آپ کو, جب ہو سکتا ہے پاکستان میں ہونے والے کرائسس کا, اگر پاکستان میں جنگ چڑھ جاتی ہے, انڈیا حملہ کر دیتا ہے, پتہ ہو جاتی ہے, پھر تو وار ایمرجنسی ہوگی. تو اس صورتحال میں جو بندہ کھڑا رہ جائے گا بس وہی آپ کا امیر ہوگا, جس کا ہوگا جو آپ کی غیرت اور عزت کا حفاظت کرے گا. سورج چڑھتا ہے تو آپ کو بتانا نہیں پڑتا کہ یہ سورج ہے, بندے کا کہ یہ اللہ کا بندہ مجاہد ہے جو کھڑا ہوا ہے. قائد اعظم کا کردار بتاتا تھا, جب دنیا میں ہندوستان پشتونوں کے ٹرائبل ایریا میں جا کے قائد اعظم تقریر کرتے تھے انگریزی میں, پٹھان کہتے تھے ایک لفظ سمجھ, لیکن جو کہہ رہا ہے سچ کہہ رہا ہے, یہ کردار تھا. کافر مانتے نہیں تھے سیدہ رسول اللہ کی نبوت کو, لیکن کہتے تھے ایک کیریکٹر جو دکھائے گا اس کو بنا لیں, اگر آپ کو نہیں ملتا پھر اندھے گونگے اور بہرے ہوگی یہ قوم, کیونکہ ایسے لوگ ماقم ملک کا موجود ہیں. آپ کو کسی, لیکن آپ نے سوال کیا تھا اکنامک ماڈل کا. دیکھیے دنیا میں تباہی ہے, وہ صرف اس اکنامک ماڈل کی وجہ سے ہے کہ جس کی بنیاد سود اور ربا کے اوپر ہے, بینک کرنسی کے اوپر ہے, سینٹرل بینکس کے اوپر ہے, اور فالس کریڈٹ کے اوپر ہے. ایسا کریڈٹ کی جس کی پشت کے اوپر کوئی کی نہیں ہے, آپ قرضے پہ اور نوٹ چھاپے چلے جاتے ہیں, اب نوٹ بھی نہیں چھا رہا, اب تو الیکٹرانک سگنل سے کام چلتا ہے. ہم کا اکنامک ماڈل بالکل اپوزٹ ہے آج کے پولیٹیکل ماڈل, اکنامک ماڈل کے مقابلے پہ. وہ ریئل ویلتھ بیسڈ ہے, ہوتا ہے یہاں بیت المال ہوتا ہے, وہاں پہ فیک پیپر کرنسی ہوتی ہے, یہاں پہ ریئل ویلتھ بیسڈ سلور بیکڈ اکانومی ہوتی ہے. اکانومی کے پیچھے سونا اور چاندی ہوتا ہے, اس کا ذخیرہ ہوتا ہے, موجود ہوتا ہے, ریئل ویلتھ بیسڈ ہے. پر انکم پہ ٹیکس ہے, انگریزی میں کہاوت ہے نتھنگ از سرٹن ایکسپٹ ڈیتھ اینڈ ٹیکسز, ٹیکس تو لگے گا لگے گا. اسلامک اکنامک ماڈل میں انکم پہ ٹیکس ہی نہیں ہے. آج اگر آپ پورے پاکستان میں لوگوں سے کہیں کہ کیا ہم تم کو ایسا جس میں نہ انکم ٹیکس ہو, نہ سیلز ٹیکس ہو, نہ جنرل سیلز ٹیکس ہو, نہ اکٹرائے ہو, نہ کوئی اس قسم کے سارے ٹیکسز ہو, آپ ہم سے جو مرضی لے لیں, یہ نظام ہمیں دے دیں جس میں ٹیکسز نہ ہو. ایک عام افسر, ایک عام آدمی, نہ ہزاروں روپے مہینہ, اپنی عام کمانے والا آدمی, تنخواہ دار آدمی, کاروباری آدمی اپنی آمدنی میں سے ٹیکسز دیں تو ریاست ریونیو کیسے جنریٹ کرے گی؟ اس کی ہم بات بعد میں بتائیں گے, لیکن ہم آپ کو صرف کمپیرزن دے رہے ہیں. یہ ظاہر انسان کے اندر یہ بے چینی کے سوال آتے ہیں کہ پھر ہم کیسے کریں گے, لیکن پہلے صرف شکل سمجھ لیں. حضرت عمر ریونیو کیسے جنریٹ ہوتا تھا؟ وہ ریاست تو میں نے کہا چین سے یورپ تک پھیلی ہوئی تھی, ذرا تھوڑا سا کھوپڑی اس طرح تو لے نا, دیکھ تو لے کہ وہ ریونیو کے ذرائع کیا تھے. انکم ٹیکس نہیں تھا, سیلز ٹیکس نہیں, کم ٹیکسز ہیں وہاں پہ. مسلمانوں میں انکم پہ ٹیکس نہیں ہوتا, سیونگز پہ ٹیکس ہوتا ہے. آپ طور پہ رکھے رہیں گے اپنے گھر کے اندر, ایک سال استعمال نہیں کریں گے پھر ڈھائی روپے زکات دینی پڑے گی, سیونگز ٹیکس ہے. ٹیکس مسلمانوں میں عشر کا 10%, آپ کی جتنی ایگریکلچر پروڈیوس نکلے گی ملک میں, ایگریکلچر ٹیکس نہیں لگاتے. لیکن آبیانہ مالیانہ تو پتہ نہیں کیا کیا, اور پھر ہر پٹواری کو پیسے تو پولیس کو پیسے, سب چلتی ہیں, لیکن اللہ کا دیا ہوا عشر نافذ نہیں کرتے. پھر جو پراپرٹی رائٹس ہیں عورتوں کو, وراثت کی تقسیم ہے, یہ اتنا بڑا اکنامک پلر ہے اسلامک اکنامک ماڈل, کیونکہ جس کی وجہ سے دولت چند لوگوں کے ہاتھوں میں جمع نہیں ہوتی. وراثت جب تقسیم کرتے ہیں آپ, وراثت تقسیم ہے کہ وراثت جیسے آدمی مرے اس کی وراثت تقسیم کر دو, ورنہ تو یہ تو امپائر بن جاتی ہے, وہ امپائر پھر نسل اسی وجہ سے. پھر یہ والا ماڈل کہ آپ جو سود اور ربا پہ کام, ٹریڈ کر سکتے ہیں, تجارت کر سکتے ہیں, انٹرسٹ بیس منی لینڈنگ, اور دولت کو چند ہاتھوں میں جگہ دو, اس کا مطلب ہے کہ پرائیویٹ بینکرز, پرائیویٹ بینکنگ اسلامک اکنامک ماڈل میں نہیں ہے, جو پلر کیپٹلسٹ بینکنگ کی. دولت کنٹرول کرے گی ریاست, ایون سینٹرل بینک بھی نہیں ہوتا, سینٹرل ریٹ طے کر رہی ہوتی ہے جو ساری. یہ اتنا انکریڈیبل ڈفرنس ہے بٹوین دا ٹوز کہ اگر آپ انسانوں کو صرف اندازہ ہو جائے کہ خلافت راشدہ ماڈل میں کتنی خیال. ہم نے بات کی لوگوں سے, میں لاہور چیمبر آف کامرس میں ایک دفعہ ہماری میٹنگ تھی, سارے تاجر بیٹھے ہوئے تھے, ہم نے آپ یہ بتائیے انڈسٹریلسٹ ہیں, تاجر ہیں, لاہور چیمبر پاکستان کا بہت بڑا چیمبر ہے. ہم نے کہا اگر ہم آپ کو ایک ایسا پولیٹیکل میں کوئی ٹیکس نہ ہو تو پھر آپ زکات دیں گے؟ وہ چیخ پڑے سارے کے سارے, کہنے لگے خدا دو دفعہ زکات دیں گے آپ ہمیں, ہم سے بس ٹیکس ہٹا دیں, ٹیکسوں نے ہماری کمر توڑ دی ہے, پورا ملک تباہ بڑھ رہا ہے کہ ہم ٹیکس نہیں دے سکتے. پھر پرائیویٹائزیشن, یہاں پہ یہ پوری حکومت ہے پاکستان, آج پورے پاکستان کو پتا کہ دنیا میں جگہیں ایسی ہیں جہاں پانی بھی پرائیویٹائز ہو چکا ہے. نیسلے کا کمپنی کا ڈائریکٹر کہتا ہے کہ پانی از ناٹ رائٹ, پانی کو بھی پرائیویٹائز کر دینا چاہیے. پینے کا گلاس, آج پانی کا پینے کا گلاس آپ پیتے ہیں تو 10 روپے کا گلاس, نیسلے کی بوتلیں, باٹل واٹر آپ کو جو مل رہا ہے, مسلمان معاشرے میں ہزاروں سال میں, انسانی معاشرے میں کبھی پینے کا پانی جو اب انہوں نے پرائیویٹائز کر دیا. کل آکسیجن پرائیویٹائز کر دیں گے کہ سلنڈر لگا کے پھرو, اگر نکالو گے تو تمہارے پیسے کٹیں گے. اس طرف جا رہے ہیں تو پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے اس میں بھی لمٹس دے دی گئی ہیں کہ آپ پرائیویٹ پراپرٹی دار ہو سکتے ہیں, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں, آئل اینڈ گیس, انرجی ریسورسز, پانی کے ریسورسز, ریسورسز, فارسٹ, جنگلات, یہ پرائیویٹائز نہیں کیے جا سکتے اسلامک اکنامک ماڈل میں. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو ریاست کے تمام مسلمان استعمال کریں. جب آپ ایک فری کیپٹلائز کیپٹل مارکیٹ,
اور ایک سخت کمیونزم ماڈل نکالتے ہیں جس میں پرائیویٹ اونرشپ بھی ہے لیکن انکنٹرولڈ کیپٹلزم بھی نہیں ہے. آپ دولت استعمال بھی کرتے ہیں لیکن اس کو جمع بھی نہیں کر سکتے, اس پہ ٹیکس دینا پڑتا ہے, وراثت بڑی تقسیم بھی کرتے ہیں, دولت رکھتے بھی ہیں لیکن چند ہاتھوں میں جمع بھی نہیں ہونے دیتے. پھر وہ ماڈل لوگ زکات لے کر پھرتے ہیں اور کوئی زکات لینے والا نہیں ہوتا. یہ پورا پیکج ہے. الگ سے آپ یہ کہہ دیں کہ انٹرسٹ ریٹ پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ کر کے ہم نے اسلامک بینکنگ بنا دی, یہ دھوکہ ہے اسلام کے اوپر. اسلامک بینکنگ ایسے ہی ہے جیسے آپ کہیں کہ اسلامک سود, اسلامک سور, اسلامک شراب خوری. ایسے جس اکنامک ماڈل کی آپ بات کر رہے ہیں, اگر یہ پاکستان میں امپلیمنٹ کر دیا جائے تو کیا یہ پوری ایسوسیٹ کرے گا یا ایسوسیٹ ہو جائے گا؟ یہی بات ہم آپ کو بتا رہے ہیں. دیکھیے پہلی بات یہ کہ دنیا کے ساتھ دنیا کے لیے ماڈل بننا ہے. آپ لیاقت علی خان کی وہ تقریر تو اٹھائیں جو قرارداد مقاصد پیش کرتے ہوئے لیاقت علی, دنیا کے ساتھ ہم نے امیڈیٹلی ٹریڈ بھی کرنی ہے, اگر بینک نہیں ہوگا ہم ٹریڈ کیسے کریں گے؟ جیسے ایران اور ترکی کیسے کر رہے ہیں, تو ایران پہ سینکشنز لگی ہوئی ہیں نا, کیسے ٹریڈ کر رہے ہیں؟ ہزاروں ملک ہیں جو کر رہے ہیں ایسا کام. ہزاروں سال سے انسان بینک کے بغیر کرتا تھا ٹریڈ, کیسے کرتا تھا؟ غلامانہ ذہن سے ذرا باہر نکلے نام, تھوڑا دیکھیں تو صحیح. آج بھی دنیا میں ہو رہا ہے, لوگ بات کرتے ہیں انکم ٹیکس کے بغیر. یورپ میں انکم ٹیکس نہیں ہے نا, کیوں؟ اس لیے کہ ریاست کی آمدنی تیل سے. بھائی ریاست کے پاس جب اپنے سورسز ہوتے ہیں تو سارا ہو جاتا ہے. ایران اپنا تیل بیچتا ہے ترکی کو, ایران پہ سینکشن لگی ہوئی ہے, اس لیے کوئی دنیا کا بینک ایران کی ایل سی نہیں. تو ایران کیا کرتا ہے؟ زید احمد صاحب, ایک عام آدمی کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے جس نے کچھ امپورٹ کرنا ہے چائنا سے, اقلیتوں کے حقوق کیا ہوں گے؟ دیکھیے وہی حقوق ہوں گے جو سیدنا عمر کے دور میں تھے. خلافت راشدہ ماڈل کی آپ بات کر رہے ہیں نا. ہم نے بتایا نا کہ ایک بڈھا یہودی بھیک مانگ رہا تھا تو عمر کے سامنے سے گزرا. یہودی بڈھا اس علاقے کے گورنر کو بلایا, علاقے پوچھا کہ بھیک کیوں مانگ رہا ہے؟ کہتے جی ذمہ تھا ہماری, بوڑھا ہو گیا اب یہ ٹیکس نہیں دے سکتا. تو حضرت عمر نے جلال میں آ کے فرمایا کہ جب یہ جوان تھا اس کی ہڈیوں سے نچوڑ لیا, اس کی اس سے ہم ٹیکسز لیتے تھے, کام کرواتے تھے, اب یہ بوڑھا ہو گیا تم نے اس کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا, اس کا وزیر. تو پہلی دفعہ دنیا ایسے دور میں کہ جب ہیومن رائٹس کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا, سلیو رائٹس کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا, رائٹس کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا پوری دنیا میں, رومن اور پرشین امپائر اور پوری دنیا اٹھا کے دیکھ لیں, اس وقت اسٹیٹ بن چکی تھی جہاں پہ نان مسلمس کو بھی وظیفے دیے جاتے تھے تاکہ یہ اپنی زندگی سے گزار سکے. یہ حال تھا کہ جب حمص کا شہر مسلمانوں نے سیریا میں فتح کیا تو مسلمانوں نے جزیہ لیا کہ جی پروٹیکشن منی, کہ ہم آپ کی حفاظت کریں گے, مسلمان فوج آپ کی حفاظت کرے گی, جان مال عزت اور چھوٹا سا ٹیکس ہے, مسلمانوں پہ زکات ہے, آپ پہ جزیہ بیستی کی بات کوئی نہیں ہے. اور جوڈیشل سسٹم کیا ہوگا؟ کہیں کہ دیکھیں جوڈیشل سسٹم جو ہے نا پاکستان میں, اگر آپ دیکھیں تو جتنا فساد ملک میں وہ صرف اسی لیے ہے کہ پاکستان کا عدالتی نظام 1860 کا جو انگریزوں نے کرپٹ سسٹم بنایا ہے. آج مقدمہ کوئی پاکستان میں درج نہ ہو آج سے تو جو آلریڈی درج مقدمے ہیں ان کو ان کرنے میں 200 سال لگیں گے پاکستان کے. کین یو بلیو اٹ؟ یہ تو مسائل موجود ہیں. تب ایک جب آپ کینسر لگا ہوا ہے تو ایک چیز تو طے ہے نا کہ یہ حل نہیں ہے, ختم ہو گئی. اس کا طریقہ بڑا سمپل ہے. اس کا طریقہ 90% مقدمات پاکستان کے دیکھ لیں آپ, کس طرح کے مقدمات ہیں؟ مقدمات یا فیملی کے تنازع, جائیداد کے تنازع, پیسوں کے تنازع, معمولی کاروباری مسائل ہیں. 90% مسئلے ہمارے کارپوریٹ مسئلے ہمارے نہیں ہیں. کارپوریٹ مسئلے ہمارے 10-12% ہیں. کانسٹیٹیوشنل مسئلے, کارپوریٹ مسئلے, انٹرنیشنل مسئلے, یہ مسئلے ہمارے. تو 9% مسئلے آپ کے ایسے ہیں کہ جو براہ راست قاضی کی موجودگی میں یا جج کی پارٹیز خود ریزالو کر لیتی. فیملی کورٹ میں کیا ہوتا ہے کہ آپ جناب میاں بیوی کو بٹھاتے ہیں, فیصلہ کر لیتے ہیں کہ بھئی تم نے طلاق لینی ہے, کیونکہ تضاد کا آپس میں معاملہ کیا, جج بیٹھتی ہے, میاں بیوی سامنے بیٹھتے ہیں, مسئلہ ریزالو ہو جاتا ہے. 90% مسئلے امت کے آپ کے وکیل نہیں ہوں گے, جس کا خلافت راشدہ میں ہوتا تھا. قتل کے مقدمات حضرت عمر نے دو منٹ میں قتل کے مقدمات, کوئی جھگڑا نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. قاتل آتا ہے وہاں سے پکڑ کے لاتے ہیں, اس نے قتل کیا, ہاں جی قتل کیا, ٹھیک ہے. اس کا جو وارثوں سے پوچھا کہ تم اس کے بدلے قتل کرو گے, قصاص قبول کرتے ہو؟ انہوں نے کہا جی ہم اس کو قصاص قبول کریں گے, یا پیسے لے لیں گے, یا قتل کروائیں گے. کا جو فیصلہ کرو جاؤ, جنہیں لگا منٹ قتل کے مقدمے میں 2 منٹ. اب یہاں قاتل آتا ہے تسلیم نہیں کرتا کہ اس نے قتل کیا ہے, تو پھر کیسے حل ہوگا؟ آپ تحقیق کر لیں, آپ ڈی این اے ٹیسٹ کر لیں, فورینسکس لے آئیں, انویسٹیگیشن ہوگی, کوئی پابندی نہیں ہے نا. انویسٹیگیشن میں بھی فورینسکس ہوئے ہیں, ایک آدمی باقاعدہ ٹیسٹ ہوئے ہیں, انویسٹیگیشن ہوئے ہیں, باقاعدہ ریسرچ, گواہی تلاش کی گئی, لیکن پھر بھی معاملہ 50 سال تو نہیں چلتا تھا نا. ہفتے, 2 ہفتے, مہینہ, 2 مہینے میں آپ کو ساری سائنٹیفک ایویڈنس استعمال کریں, سی سی ٹی وی فوٹیج یوز کریں, آڈیو ریکارڈنگ یوز کریں, اس کو ایڈوانس کر لیں. معاملہ جو ہے 2 منٹ سے زیادہ کا نہیں ہے. 90% مقدمات ہمارے معاشرے کے ایسے. اور یاد رکھیں جب آپ عدل کرتے ہیں نا تو مقدمات درج ہونا بھی ختم ہو جاتے ہیں. حضرت عمر کے دور میں یہ بات ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میرے پاس کوئی مقدمہ نہیں آتا تھا, چونکہ لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ جب عدل ہوگا پھر لوگ ظلم بھی نہیں کرتے. اور یہ وہ ماڈل کا مستقبل ہے, اس سے فرار ممکن نہیں ہے. وہ جو خوش نصیب حکمران ہوگا, جو اللہ کار ہوگی اس کو کہیے, بینولنٹ ڈکٹیٹر کہیے, جو مرضی نام دیں, لیکن یہ پاکستان کی تقدیر ماڈل اب اللہ قبول نہیں کرے گا. ڈنڈے والی سرکار تو زیادہ ہمیشہ پہلے بھی آتی رہی, لیکن امید یہی رکھنی چاہیے کہ نیا نظام آتا ہے تو وہ پاکستان کے عوام کو ضروری طور پر ڈیلیور کرے. محمد عظیم کو آج کے لیے کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی, اللہ نے کے پاس.